میں اس مسجد کے بانی میرے ماموں پہلے امام شہید اسلام حضرت مولانا محمد احمد مدنی رحمت اللہ علیہ اللہ ان کی قبر پہ کروڑا رحمت نازل فرمائے وہ ایک انجمن تھے انہوں نے پورے علاقے میں مساجد کے تحفظ کے لیے ایک تحریک چلائی اور رب کریم نے اس کا سمرہ ظاہر فرمایا آج میں ان کے لائق فرزند ارجمنت حضرت مفتی عبد الرحمن مدنی صاحب دامت برکاتہم العالیہ انہیں دعوت دیتا ہوں وہ ہم میں موجود ہیں کہ وہ تشریف لائیں اور آج کی اس مبارک مجلس کے حوالے سے بیان فرمائیں حضرت مولانا مفتی عبد الرحمن مدنی صاحب الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا درو الشريف اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعالم ما في قلوبهم و انضل عليهم علیہم فتحا قريبا صدق الله العلي العظيم اللہ جل جلالہ والہ کا فضل اور احسان ہے کہ آپ اور ہم سب ختم بخاری شریف کی باورکت اور مقدس تقریب میں شریک ہیں یہ وہ کتاب ہے جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اللہ کے کلام کے بعد سب سے صحیح ترین کتاب اور مجموعہ ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمانات پر مشتمل یہ مقدس اور بابرکت کتاب ہم تک کس نے پہنچائی یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بات کو سنا اسے محفوظ کیا اور اپنے عمل سے دنیا کو کر کے دکھایا اور پھر اپنے اقوال سے بھی اپنے اعمال سے بھی امت تک پہنچایا آج ہم ایک مدرسے کی تقریب میں شریک ہیں سب سے پہلا مدرسہ صفا کا مدرسہ ہے جس کے معلم اول وہ ہیں جنہوں نے فرمایا انما نما بوئست مجھے تو استاد بنا کر بھیجا گیا ہے اس صفا کے مدرسے میں جو شاگرد تھے وہ حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین تھے مدارس میں قرآن کریم پڑھایا جاتا ہے اس کی ایک ایک آیت کو امام الانبیاء سے لے کر امت تک پہنچانے والے صحابہ کرام ہیں تھوڑی دیر پہ پہلے ہم نے نماز با ادا کی ہے نماز با آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیسی نماز پڑھاتے تھے کیسی نماز پڑھتے تھے یہ ہمیں صحابہ اکرام نے بتلایا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم امامت فرماتے تھے تو مقتدی صحابہ تھے آپ قرآن پڑھتے تھے تو سننے والے صحابہ تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ممبر پر جلوہ فروز ہوتے تھے تو سامعین صحابہ اکرام ہوتے تھے آپ صفحہ کے مدرسے میں درست دیا کرتے تھے تو سننے والے شاگرد صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ کی مجمعین تھے عبداللہ ابن مسعود فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ نے انسانوں کے قلوب کی طرف نظر فرمائی تو سب سے بہترین دل آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دیکھا تو اسے اپنے لیے منتخب فرمایا اور اپنا آخری نبی بنایا اور پھر انسانوں کے قلوب پر دوبارہ اس دور اور اس زمانے میں نظر فرمائی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سب سے بہترین قلوب جو پائے وہ ان کے تھے جنہیں اللہ تعالیٰ نے حضور کے وزراء بنایا ساتھی بنایا یہ وہ لوگ ہیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ دین کے غلبے کی محنت کرتے ہیں اور آپ کے دائیں اور بائیں ہیں حضرات صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین انبیاء کی جماعت کے بعد پورے قرآن کریم میں صرف دو جماعتیں ہیں صرف دو جماعتیں جن کی من حیث جماع قرآن نے گارنٹی دی ہے اللہ نے زمانت دیئے اس کے علاوہ افراد کا ذکر ہے جماعتیں پوری کائنات میں صرف دو ہیں جن کی اللہ نے گارنٹی دی ہے ایک انبیاء کی جماعت ہے اور دوسرے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کی جماعت ہے ہم اور آپ جو مسلمان ہیں ہم سارے کے سارے انبیاء کو مانتے ہیں لا احد من روسلی ہم انبیاء میں فرق نہیں کرتے حضرت آدم <سلام> سے لے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم تک سارے کے سارے انبیاء برحق ہیں ہم سارے نبیوں کو مانتے ہیں سارے نبیوں کے سارے صحابہ کو مانتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سارے صحابہ کو مانتے ہیں ہم حضرات اہل بیت کو مانتے ہیں ہم تابعین کو مانتے ہیں تبا تابعین کو مانتے ہیں اولیاء اللہ کو مانتے ہیں آئمہ کو مانتے ہیں ہم آئمہ فقہ کو مانتے ہیں آئمہ عقیدہ کو مانتے ہیں ہم اللہ کے ہر ولی کو مانتے ہیں ہم ہر ایک کو اس کا حق دیتے ہیں زبانیں کالی ہو جائیں جل جائیں اگر کسی کے بارے میں کوئی ایک نازیبہ کلمہ کوئی ایک نازیبہ حرف ہماری زبان سے نکلے ہم آسمان سے اتری ساری کتابوں کو مانتے ہیں ساری وحی کو مانتے ہیں سارے صحیفوں کو مانتے ہیں کلام کیے ایک قائد کو مانتے ہیں ہم میں منکر نہ کوئی ہے نہ ہو سکتا ہے اللہ کے بھیجے ہوئے رسول رسولوں کے صحاب ہم تابعین، تابعین، ہم تو ہر ہر ایک ایک کو مانتے ہیں ہیں کے بارے میں کہتے یہ یہ مقدس جماعتیں تھی، یہ گزر گئیں تم سے نہیں پوچھا جائے گا کہ یہ کیا کیا کرتے تھے تم سے یہ پوچھا جائے گا تم کیا, کیا کرتے تھے آج مسجد ہو بیت اللہ مسجد ہو مسجد قبا مسجد ہو مسجد نبوی مدرسہ ہو ممبر ہو سامنے بیٹے صحابہ نماز ہو صفوں میں کھڑے صحابہ صحابہ اتر رہا ہو سیکھنے والے صحابہ امام الانبیاء کچھ بھی ارشاد فرمائے اسے سننے والے لینے والے عمل میں ڈھالنے والے صحابہ اکرام کی جماعت کائنات کی مقدس ترین جماعت ہے وہ نماز ہو وہ زکاة ہو وہ حج ہو وہ جہاد ہو وہ قرآن ہو وہ سہائے ستہ ہو وہ دوسری علم کی کتابیں ہو ان سب کے ناقلین ان سب کے لینے والے امام الانبیاء سے صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین ہیں اور یہی وہ جماعت ہے انبیاء کے بعد کہ قرآن کریم ان کی گارنٹی دیتا ہے پوری کی پوری جماعت والسابقون الاولون من المہاجرین والانصار والذین اتباعوہم بی رضی اللہ عنہم ورزوان یہ سارے کے سارے اللہ ان سے راضی ہو گیا اور یہ اللہ سے راضی ہیں یہ وہ جماعت ہے اگر یہ نکلے اور بیت کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شجرہ کے نیچے تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعون تحت الشجرہ فعلم ما فی قلوبہم اللہ تعالیٰ جانتے ہیں کہ ان کے دلوں میں کیا ہے یہ وہ لوگ ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے قلوب کا امتحان لیا ہے اولائک اللذی نمتحن اللہ قلوبہم للتقوی یہ وہ ہے اللہ تعالیٰ نے ان کے قلوب کا ان کے دلوں کا تقوی میں امتحان لیا یہ سارے کے سارے لہم درجات ان, ان کے بڑے اونچے مرتبے ہیں اور ان کے لیے مغفرت ہے ان کے لیے عجر عظیم ہے یہ وہ ہیں اللہ تعالیٰ نے جن کے بارے میں فرمایا محمد الرسول اللہ والذین باہو اشدہو علی الكفار رحماء بینہم یہ وہ ہیں جن کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَأَلْزَمَهُمْ کلمت التقوی وکانو احق بیہا و یہ وہ کہ ہم نے تقوی کو ان کے ساتھ لازم و ملزوم کر دیا ہے کلمہ تقوی لا الہ الا اللہ یہ وہ کلمہ ہے جس کے بعد تقوی نصیب ہوتا ہے یہ تقوی اللہ تعالیٰ نے صحابہ کے ساتھ جوڑ دیا یہ کلمہ اللہ نے صحابہ کے ساتھ جوڑ دیا یہ کلمہ اور صحابہ لازم و ملزوم ہے کیوں صحابہ اور تقوی لازم و ملزوم ہے کیوں اللہ کی رضا اور صحابہ لازم و ملزوم ہے کیوں رسول اور صحابہ لازم و ملزوم ہے ایسا کیوں کیا حضرت عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں سب سے بہترین دل یہی تو تھے ان کے علاوہ تو جو ہی قلوب نہیں تھے جو سب سے بہترین قلوب تھے وہ منتخب کر لیے گئے یہ حضور کا فرمان ہے عبداللہ ابن مسعود بتا رہے ہیں اور اللہ تعالیٰ خود کیا فرماتے ہیں اللہ فرماتے ہیں وَكَانُوا أَحَقَّ بِهَا وَأَحْلَهَا یہ سب کے سب اس بات کے مستحق تھے اس بات کے اہل یہ نبی کی صحابیت یہ صحبت یہ رفاقت یا درجات ان کو عطا کیے جاتے حضرت ابو بکر خلیفہ او... حضرت ابو بکر خلیفہ اول کیوں ہے حضرت ابو بکر خلیفہ اول کیوں ہے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قانو احق کا بھی وہ اس بات کے اہل تھے وہ اس بات کے حقدار تھے حضرت عمر رضی اللہ عنہ مراد رسول کیوں ہے بِهَا عثمان غنی نبی کے دہرے دامات کیوں ہیں وہ احق کا حضرت علی المرتضی کو یہ بلند مراتب کیسے ملے وہ احق کا اللہ تھے, یہ اس بات کے مستحق تھے ان سے زیادہ اس بات کا مستحق کوئی نہ تھا اسی لئے ہم نے یہ درجات انہیں عطا کیے اگر کوئی جلتا ہے تو جلے اللہ کہہ رہے وَقَانُوا اَحَقَّ بِهَا وَعَالَهَا ابو بکر خلیفہ اول ہے کسی کو منظور ہو نہ ہو کیا فرق پڑتا ہے وَقَانُوا اَحَقَّ بِهَا وَعَالَهَا عمر فاروق خلیفہ ثانی ہے کوئی نہ مانے کیا بھی وہ عثمان غنی ناشر قرآن ہے خلیفہ سالس ہے کوئی نہ مانے وہ کانق کا بھی ہا یہ اس بات کے حقدار تھے یہ اس بات کے مستحق تھے یہ انہی درجات کے لائق تھے اس لیے اللہ نے یہ ہیں دیے یہ کیسا زمانہ آ گیا کہ لوگ اٹھتے ہیں چودہ سو سال پہلے کی اس مقدس جماعت کے خلاف زبان تان دراز کرتے ہیں جن کی گارنٹیاں اللہ نے دی ہیں جن کی تعریفیں رسول اللہ نے کی ہیں یہ وہ ہیں جن کے بارے میں اللہ کہتے ہیں یہ اس قابل تھے یہ اس لائق تھے یہ مستحق ایک سے صحابہ اکرام کے بارے میں اگر کوئی بات سن لی جائے برداشت کر لی جائے صحابہ اکرام کو اگر اپنی بنیاد سے اللہ نہ کرے ایک لمحے کے لیے پیچھے کیا جائے تو پھر نہ نماز رہے گی نہ زکاة رہے گی نہ ختم بخاری رہے گا نہ مدرسے رہیں گے نہ شاگرد رہیں گے سارے کے سارے دین کے سلسلے اس کی بنیاد اگر جڑتی ہے تو صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمائین سے جڑتی ہے مسلمانوں اس بات پر آج سے یہ عہد کر لو اور یہ ہر مومن کا عہد ہونا چاہیے ہم صحابہ کے بارے میں کوئی تاریخی روایت کوئی تاریخی واقعہ کوئی عام قلم سننے اور ماننے کو تیار <تصفح> بات ہوگی تو قرآن سے ہوگی صحابہ کے بارے میں اگر بات ہوگی تو رسول اللہ کے فرمان سے ہوگی صحابہ کا مرتبہ صحابہ کا رتبہ صحابہ کا تعین کہ وہ اللہ کے رسول کریں گے احادیث نبویہ کریں گی ہم صحابہ کرام کے بارے میں ایک جملہ بھی سننے کو تیار ہے ہم صحابہ کے بارے میں ایک جملہ بھی سننے کو تیار ہے نہیں ہے صحابہ کرام وہ ہیرے ہیں کہ انہیں اللہ رب العزت خود پرکھیں گے اور بتائیں گے کہ وہ کیسے ہیں اللہ فرما رہے ہیں اولئک هم الراشدون اولئک هم الفائزون اولئک هم المؤمنون حقا رضی اللہ عنهم ورضوا ان عن اولئک الذی نمتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرہ ان کے لیے مغفرت ہے ان کے لیے اجر عظیم ہے اللہ کہہ رہے ہیں یہ اللہ سے راضی ہو گئے اللہ ان سے راضی ہو گیا رسول اللہ فرماتے ہیں سنو کیا میری خاطر میرے دوست کو چھوڑ دوگے حضرت ابو بکر کے بارے میں حضور کا فرمان ہے کیا میری خاطر میرے دوست کو چھوڑ دو گے جب میں نے لوگوں سے کہا کہ اے لوگوں میں تمہاری طرف نبی بنا کر بھیجا گیا ہوں تو ساری دنیا نے کہا کذب تھا جھٹھلایا مجھے ایک اکیلا ابو بکر تھا جس نے کہا صدق تھا کہ آپ نے سچ کہا جب سب نے جھٹلایا تو ابو بکر نے میری تصدیق کی ایک ایک صحابی کی شان اٹھا کر دیکھیے رسول اللہ کے فرمان اٹھا کر دیکھیے قرآن کریم کی آیات اٹھا کر دیکھیے دور میں کوئی ایک شخص کھڑا ہو کر یہ کہے کہ ہم فلا راوی کو نہیں مانتے فلا صحابی کو نہیں مانتے ہم فلا کو خلیفہ راشد نہیں مانتے تمہارے ماننے نہ ماننے سے کیا فرق پڑتا ہے تم قرآن کا انکار کر رہے ہو تم حدیث کا انکار کر تم تاریخی واقعات کا انکار کر رہے ہو تم سے بڑا اور بدترین جھوٹا کسی ماں نے جنہ نہیں تم چاند پر تھوک رہے ہو صحابہ اکرام وہ چاند اور ستارے ہیں جو قرآن کی آیات میں آسمان پر جگمگا رہے ہیں صحابہ وہ ہیں جن کی تعریف اللہ نے کی ہے جن کی تعریف رسول اللہ نے کی ہے جن سے قرآن ملا جن سے حدیث ملی جن سے نماز ملی جن سے زکاة ملی جن سے حج ملا جن سے طریقہ جہاد ملا جن سے طرز ملا جن سے رسول اللہ کی ادائے ملی جن سے رسول اللہ کا حلیہ رسول اللہ کی سیرت رسول اللہ کا چلنا اٹھنا بیٹھنا پھرنا تدریس کرنا نمازیں پڑھانا ممبر پہ بیان کرنا بازار میں چلنا دعوت کے لیے نکلنا میدان جہاد میں نکلنا لوگوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا طرز معاشرت ایک ایک چیز رسول اللہ کی صحابہ نے محفوظ کر کے امت تک پہنچائی ہے رسول اللہ سے جو علوم امت کو دیے وہ سارے کے سارے صحابہ نے بل و و محفوظ کیے محفوظ کر کے امت تک پہنچائے امت پر صحابہ کا ایسا احسان ہے کہ سچ کسے کہتے ہیں اچھائی کیا ہے بھلائی کیا ہے آخرت کیسے بنے گی اللہ کیسے راضی ہوگا علم کیا ہے معلوم کیا ہے علم کی فضیلت کیا ہے رسول اللہ کا م... یہ سب کچھ اگر امت کو ملا ہے تو صحابہ اکرام کی برکت سے ملا ہے اس عظیم احسان کے بعد بھی اس عظیم احسان کے بعد بھی اگر امت صحابہ سے وفاداری نہ کرے تو خدا کی قسم جو صحابہ کا وفادار نہیں وہ رسول اللہ کا بھی وفادار نہیں ہو سکتا جو نبی کے صحابہ کی کی ناموس کا تحفظ نہیں کر سکتا وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت پر بھی پہرہ نہیں دے سکتا اس لیے آج کی مجلس میں ہم یہ اہد کرتے ہیں کہ اب ہمارا وٹس ایپ ہمارا فیس بک ہمارے پیجز وہ اس لیے نہیں ہوں گے کہ میں نے کیا کھایا میں نے کیا پہنا میں کہاں گیا آپ یقین کیجئے دنیا کو کوئی فرق نہیں پڑتا کہ آپ نے کیا کھایا آپ نے کیا پہنا آپ کہاں گئے آپ نے کون سی گاڑی لی زیادہ سے زیادہ فرق پڑا بھی تو لوگ حسد کرتے ہیں نظر لگ جاتی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نظر بد اتنی بری چیز ہے کہ اونٹ کو ہنڈیا میں پہنچا دیتی ہے اور انسان کو قبر میں پہنچا دیتی ہے سامعین نے گرام قدر ہر طرف معلومات ہی معلومات انفارمیشن ہی انفارمیشن اس میں نالج اصل علم کہیں دب کر رہ گیا ہے اگر آپ کے پاس اصل علم صحیح حدیث کہیں پہنچتی بھی ہے تو آپ اسے آگے نہیں پہنچاتے آپ اپنی ذات اپنی باتیں اپنی گاڑی اپنا کھانا پینا اپنی چیزوں کی تشہیر میں لگے ہوئے ہیں یہی وجہ ہے کہ باطل سر چڑھ کر بول رہا ہے. اتنا بڑا مجمع بیٹھا ہوا ہے اگر آج سے یہ عہد کر لے کہ میرا سوشل میڈیا میرے اکاؤنٹس میرا واٹس ایپ میرے موبائل میرا ایس ایم ایس میرا چلنا پھرنا اٹھنا بیٹھنا یہ اللہ کے دین کے لیے ہوگا میں قرآن کی آیات اوثنٹک رسول اللہ کی احادیث مستند صحابہ اکرام کے واقعات مستند یہ باتیں آگے پہنچاؤں گا آج کے بعد میں اپنی ذات کی تشہیر میں نہیں لگوں گا آج کے بعد میں دین کا سچا دائی بنوں گا مبلغ بنوں گا اللہ تعالیٰ نے نعمت کے دور پر آج کے دور میں مجھے جو آلات دیئے ہیں ان آلات کو میں دین کی دعوت کے لیے وقف کروں گا میں گانا گندی بات گنڈا لطیفہ جھوٹی خبر تعصب لسانیت آپس میں لڑانے والی بات گندی ایسی ویڈیوز جن میں فحش عورتیں بے پردہ عورتیں موسیقی ان سب کی تشہیر نہیں کروں گا آگے نہیں بڑھاؤں گا سارے اس کا وعدہ کرتے ان انشاءاللہ اللہ کے گھر میں اللہ کے گھر میں گندی ویڈیوز گانے موسیقی ہاتھ اٹھا کے انشاءاللہ کہو انشاءاللہ آگے نہیں بڑھائیں گے آج سے ہم کیا آگے بڑھائیں گے آج سے ہم آگے بڑھائیں گے قرآن ہم آگے بڑھائیں گے رسول اللہ کے فرمان ہم لوگوں کو فارورڈ کریں گے صحابہ کرام کے واقعات کفر صحابہ کرام کے خلاف اتنی لمبی لمبی زبانیں زبان تان دراز کرے اور مسلمان وہ اس کے مقابلے میں زیادہ سے زیادہ ایک جلسہ جلوس کر کے چپ کر کے بیٹھ جائے جلس جلوس اس کا حق نہیں ہے اس کا حل نہیں ہے اس کا بہترین حل ہے سارے کے سارے کے صحابہ کی ناموس پر پہرہ دینے والے بن جاؤ چوبیس گھنٹے کی زندگی صحابہ کے, ذکر والی ہو صحابہ کے ناروں والی ہو صحابہ کی سیرت والی ہو صحابہ کی نمازوں والی ہو صحابہ کے تلاوت والی ہو یہ زندگی جب ہم اپنائیں گے انشاءاللہ پھر ہمیں جلد سے جلوس احتجاج کی ضرورت نہیں پڑے گی صحابہ کرام رضوان اللہ کی کی مجمعین کو جو مقام اللہ نے دیا وہ اسی کے حقدار تھے وہ اسی کے سزاوار تھے وہ اسی کے مستحق تھے دنیا جلتی ہے جلتی رہے کوئی فرق نہیں پڑتا حضرت ابوبکر صدیق کو اگر کوئی شخص صحابی نہ مانے تو حضرت ابوبکر صدیق کے مقام پر اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا وَكَانُوا احَقَّ بِهَا

صحابی نبی کے ساتھ غار میں تھا صحابہ نبی کے ساتھ قبا میں تھے صحابہ نبی کے ساتھ مدینہ میں تھے صحابہ نبی کے ساتھ بدر میں تھے احد میں تھے تبوک میں تھے حنین میں تھے صحابہ نبی کے ساتھ زندگی کے ہر ہر لمحے میں تھے حضرت علی سے پوچھا گیا آپ کو رسول اللہ سے کیسی محبت تھی حضرت علی نے فرمایا اللہ کی قسم رسول اللہ سے ہمیں ایسی محبت تھی جو ہماری اولاد سے بڑھ کر اپنے ماں باپ سے بڑھ کر اور سخت پیاس میں تھنڈے پانی کی طلب اور خواہش سے بڑھ کر ایسی محبت ہمیں رسول اللہ سے تھی رسول اللہ سے انہوں نے ایسی محبت کی اور رسول اللہ نے ان سے ایسی محبت کی وَكَانُوا اَحَقَّ بِهَا وَأَهْلَهَا رسول اللہ نے فرمایا اللہ اللہ فی اصحابی لا تتخذوهم من بعدی غرضا فمن احبہم فبحبی احبہم ومن ابغضہم فببغضی ابغضہم اللہ کا واسطہ ہے تمہیں سنو تمہیں اللہ کا واسطہ ہے دو دفعہ سنا سنو تیسری دفعہ کہتا ہوں اللہ کے رسول فرما رہے ہیں اللہ کا واسطہ ہے تمہیں میرے صحابہ پر زبان دراز نہ کرنا میرے صحابہ پر زبان اتان دراز نہ کرنا ان تان و تشنی کا نشانہ نہ بنانا سنو اگر ان سے کوئی محبت کرتا ہے تو میری وجہ سے کرتا ہے اور اگر ان سے کوئی بغض رکھتا ہے تو وہ میری وجہ سے رکھتا ہے اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتے ہیں آپ کی یہ کھیتی جس کی ہم نے کوپل نکالی اسے سیدھا کیا درست کیا باہر نکالا تنہ مضبوط کیا کھیتی جاندار ہو گئی کیوں یو عج آپ نے یہ کھیتی لگائی یہ فصل آپ کی ہے تاکہ آپ خوش ہو جائیں اور صرف آپ کی خوشی اتنا نہیں آپ کی خوشی ہونی چاہیے اس کے ساتھ ساتھ ہمارا یہ بھی مقصد ہے لیا بِهِمُ غبی تاکہ اس کھیتی سے کافر جلیں سڑیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کھیتی آپ کا فصل آپ کا باغ آپ کی ساری محنت کا سمر صحابہ کرام رضوان اللہ مجمعین کی جماعت ہے جو اس جماعت سے جلتا ہے اللہ فرما رہے ہیں بھی ملک یہ کھیتی ہم نے اس لیے تاکہ کافر سڑ کے رہ جائیں کافر سڑتے ہیں تو سڑیں سڑے وہ روزے میں قیامت میں ساتھ اٹھیں گے وہ کانو احق کبھی ہا وہ اللہ وہ اللہ کے عرش کے سائے میں نبی کے ساتھ ہوں گے وہ قانو احق کبھی ہا وہ اللہ وہ اللہ کے نبی کے ساتھ سب سے پہلے جنت میں جائیں گے وہ احق کبھی ہا اور جو ان سے محبت رکھتے ہیں انشاءاللہ وہ بھی صحابہ کے ساتھ جنت میں جائیں گے آج سے ہم یہ عہد کرتے ہیں ہمارا جینا مرنا اٹھنا بیٹھنا چلنا پھرنا سوشل میڈیا اکاؤنٹ ہماری باچیت زبان مجالس محافل سب کی سب صحابہ کے تذکرے سے معتر ہوں گی سب کہو انشاءاللہ سارے کے سارے اس کے لئے کام کریں گے انشاءاللہ اور ہم صحابہ کے بارے میں ایک ل... ایک ہم واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين